السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صحیح بخاری کتاب الوضو اردو ترجمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم باب نمبر پینتیس دوسرے کو وضو کرانا حدیث نمبر ایک سو اکاسی حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عرفات سے واپس ہوئے تو گھاٹی کی طرف گئے اور حاجہ سے فارغ ہوئے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا پھر میں نے پانی ڈالنا شروع کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو فرماتے رہے میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا آپ نماز پڑھیں گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز کی جگہ تیرے آگے ہے حدیث نمبر ایک سو بیاسی حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلّم حاجت کے لیے تشریف لے گئے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فارغ ہو کر آئے تو حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی ڈالنا شروع کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلم وضو فرماتے رہے چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چہرہ اقدس اور دونوں ہاتھ دھوئے سر کا مسا کیا اور دونوں موزوں پر بھی مسا کیا باب نمبر چھتیس حدث وغیرہ بے وضو ہونے کے بعد قرآن پڑھنا حدیث نمبر ایک سو تراسی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت محمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کی خالہ ہیں کہ گھر ایک رات بسر کی انہوں نے کہا کہ میں تو بستر کے عرض میں لیٹ گیا جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ دونوں بستر کے طول میں محو استراحت ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے تان کے جب آدھی رات ہوئی یا اس سے کچھ پہلے یا کچھ بعد تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوئے اور بیٹھ کر ہاتھ کے ذریعے سے چہرہ مبارک سے نیند کے اثرات دور کرنے لگے پھر آپ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم نے سورہ علیہ عمران کی آخری دس آیات تلاوت کی پھر آپ صلی اللہ علیہ و وسلم لٹکے ہوئے مشکیزے کی طرف بڑھنے لگے پھر آپ صلی اللہ علیہ و وسلم لٹکے ہوئے مشکیزے کی طرف متوجہ ہوئے اور اس سے اچھی طرح وضو فرمایا پھر نماز پڑھنے لگے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنہو فرماتے ہیں کہ میں بھی اٹھا اور وہی کچھ کیا جو آپ صلی اللہ علیہ و سلّم نے کیا تھا پھر میں اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں جا کھڑا ہوا چاچے آپ صلی اللہ علیہ و سلم نے اپنا دایاں ہاتھ میرے سر پر رکھا اور میرا دایاں کان پکڑ کر اسے مروڑا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت پڑھی پھر دو رکعت پھر دو رکعت پڑھی پھر بتر پڑے اور لیٹ گئے تان کے موزن آیا پھر آپ صلی اللہ علیہ و کھڑے ہوئے اور ہلکی سی دو رکت ادا کی پھر باہر نکلے اور نماز فجر پڑی باب نمبر سینتیس شدید اور سخت قسم کی کشیش ہی سے وضو ٹوٹتا ہے حدیث نمبر ایک سو چوراسی حضرت اسمہ بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عہا کے پاس اس وقت گئی جب سورج کو گرہن لگا ہوا تھا دیکھا کہ لوگ کھڑے نماز پڑھ رہے ہیں اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کھڑی نماز پڑھ رہی ہیں میں نے کہا لوگوں کا کیا حال ہے تو انہوں نے اپنے ہاتھ سے آسمان کی طرف اشارہ کیا اور سبحان اللہ کہا میں نے کہا کیا کوئی نشانی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ کیا کہ ہاں میں بھی نماز کے لیے کھڑی ہو گئی تان کے مجھے غشی نے ڈھانک لیا اور میں اپنے سر پر پانی بہانے لگی جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی پھر فرمایا میں نے اپنے اس مقام میں ہر وہ چیز دیکھی ہے جو مجھے پہلے نہ دکھائی گئی تھی کہ میں نے جنت اور دوزخ کو بھی دیکھا ہے میرے پاس ہی آئی آئی ہے کہ تم اپنی قبروں میں مسیح مسیح دجال کے فتنے کے مماثل یا اس کے قریب قریب آزمائے جاؤ گے راویہ حدیث حضرت فاطمہ کہتی ہیں کہ میں نہیں جانتی کہ حضرت اسماں رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لفظ مثل یا قریب میں سے کون سا لفظ کہا تھا تم سے ایک کے پاس قبر میں فرشتے بھیجے جائیں گے اور اسے کہا جائے گا کہ اس شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تم کیا جانتے ہو مومن یا موکن فاطمہ نے کہا کہ معلوم نہیں اسما نے کیا لفظ کہا تھا تو وہ کہے گا کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں جو ہمارے پاس معجزات اور ہدایات لے کر آئے تھے ہم نے ان کی دعوت کو قبول کیا تھا ان پر ایمان لائے اور ان کی اطاعت کی پھر سے کہا جائے گا کہ تم آران سے سو جاؤ ہم پہلے ہی جانتے تھے کہ تم اس کا یقین رکھتے ہو رہا منافق یا مرتاب فاطمہ نے کہا مجھے یاد نہیں عصمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا تھا تو وہ کہے گا کہ مجھے معلوم نہیں میں نے لوگوں کو کچھ کہتے سنا تھا تو میں نے بھی وہ کہہ دیا باب نمبر اڑتیس پورے سر کا مساح کرنا حدیث نمبر ایک سو پچاسی حضرت یحییٰ مازنی سے روایت ہے ایک شخص نے حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا اور وہ عمر بن جہجہ کے دادا ہیں کیا آپ مجھے دکھا سکتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح وضو کیا کرتے تھے عبداللہ بن زید نے رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ ہاں چونچہ انہوں نے پانی منگوایا اور اپنے ہاتھوں پر ڈالا اور ان کو دو دو مرتبہ دھویا پھر تین مرتبہ کلی کے لیے منہ میں اور ناک میں پانی ڈالا پھر تین بار اپنا چہرہ دھویا بعد ازاں اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت کونیوں تک دو دو مرتبہ دھویا پھر اپنے سر کا دونوں ہاتھوں سے مسا کیا ہاتھوں کو آگے سے لے گئے اور پیچھے سے لائے مسا سر کے اگلے حصے سے شروع کیا اور اس کے پچھلے حصے تک لے گئے پھر جہاں سے شروع کیا تھا وہاں تک ہاتھوں کو لائے پھر دونوں پاؤں دھوئے وما علین اللہ بلاغ اللہ حافظ